लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। इस सिलसिले में एक वाकया जहन में आता है कि एक बहुत बड़े आलिम थे, बहुत इल्म में माहिर थे, लेकिन रंग उनका बहुत कुछ अच्छा नहीं था। बड़े काले से पक्के कलर के और बहुत खूबसूरत नहीं थे। बदसूरत तो हम किसी को नहीं कह सकते, क्योंकि अल्लाह ने हर इंसान को खूबसूरत बनाया है, रंग चाहे कैसा ही हो, नाक और आंखें चाहे कैसी हो। बहुत खूबसूरत नहीं थे और बज़ाहिर चेहरा बड़ा भद्दा था, लेकिन इल्मी सलाहियत इतनी थी कि इल्मी सलाहियत को देखकर एक बहुत खूबसूरत औरत के खानदान वालों ने उस आलिम साहब के साथ उनका निकाह कर दिया। और वो खातून जो थी बहुत खूबसूरत थी, गजब का हुस्न था, उसका बला का हुस्न था, लेकिन चूंकि शरीफ खानदान की थी तो निभा कर रही थी। जैसे ही वो आलिम साहब घर में आते तो अपनी बीवी से कहते कि तुम भी जन्नती हो और मैं भी जन्नती हूं। बस आप समझ लें कि उनका तकिया कलाम ही ये हो गया था। जब भी आते तो कहते कि तुम भी जन्नती और मैं भी जन्नती, और मुस्कुरा कर टाल देती। एक दिन उसका मूड कुछ अच्छा नहीं था, इसलिए कि मियां बीवी में तो नाराजगी और खुशी लगी रहती है। मूड कुछ अच्छा नहीं था। हजरत घर आए और आने के बाद इन्होंने अपने मामूल के मुताबिक कहा कि तुम भी जन्नती और मैं भी जन्नती हूं। तो उसने कह दिया कि आप सिर्फ यही बातें करते हैं, इसके सिवा भी आपको कुछ और आता है? अच्छा, जब यही बात कर ली है कि तुम भी जन्नती और मैं भी जन्नती, तो जरा मुझे बताएं आज कि आप जन्नती कैसे और मैं जन्नती कैसे? तो उन्होंने फरमाया कि तुम्हारे घर वालों ने मेरी इल्मी सलाहियत देखकर मुझ जैसे बहुत ज्यादा खूबसूरत जो नहीं है उसके साथ निकाह तुम्हारा कर दिया, और तुम हुस्न की मलका हो, तो तुम मुझे देख करके सब्र नहीं करती हो? जब मेरा चेहरा तुम्हारे सामने आता है तो निभा कर रही हो, लेकिन सोचती हो ना कुछ भी है, मेरा शौहर है, सब्र करके निभा कर रही हो ना? तो बोले हाँ ये तो है। तो फरमाया कि सब्र का सिला जन्नत है, इसलिए तुम जन्नती हो। का फिर आप कैसे जन्नती? हमने तो सब्र कर लिया, हम जन्नती हो गए, आप कैसे जन्नती? का मैं जब जब तुमको देखता हूं और अपने आप को देखता हूं तो अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि मुझ जैसे भद्दे चेहरे वाले को इस जैसी हुस्न की मलका मिल गई। तो तुम सब्र करके जन्नती हो और हम शुक्र करके जन्नती। तो इंसान की जिंदगी में ये दो चीजें बहुत कीमती, और इसीलिए फरमाया गया कि अगर कोई शख्स नफिल रोजा रखे, कोई बंदा नफल रोजा रख के सब्र करे और कोई बंदा खा के शुक्र करे, सवाब में दोनों बराबर है। रोजा रखने वाला भी और खा के शुक्र करे, यानी शुक्र का मकाम ही ना बुलंद है और सब्र का सिला तो जन्नत ही है। तो अय्यूब अलैहिस्सलाम की जिंदगी में दो चीजें खास नजर आती है, एक तो सब्र है और दूसरा शुक्र है। अय्यूब अलैहिस्सलाम का सिलसिला नसब मैंने पेश कर दिया। बहुत खूबसूरत थे हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम। वैसे भी अल्लाह तबारक व तआला ने जिनको नबूवत दी है, हर नबी को अल्लाह ने खूबसूरत बनाया। उनका नसब भी बेमिसाल होता था और उनका हुस्न भी बेमिसाल होता था, यानी हर मामले में नबी निराला होता है, उसकी शान ही जुदा होती है। हर नबी शान वाला है और उन शान वालों में शान वाला हमारा नबी है, इसलिए कि हमारे नबी सबके इमाम है। हुस्न में इमाम, इल्म में इमाम, तकवा में इमाम, परहेजगारी में इमाम, और हर चीज में वो इमाम है। अय्यूब अलैहिस्सलाम बहुत खूबसूरत थे, ऊंचा कद था और गर्दन आपकी छोटी थी।
قد اونچا ہو اور گردن چھوٹی ہو تو یہ حسن کی علامت ہوتی. یعنی کوئی اونچی گردن والا برا نہیں مانے، میں صرف بتا رہا ہوں کہ جب گردن بہت اونچی ہوتی ہے تو یہ حسن کے خلاف ہوتا ہے بظاہر. عام طور پہ آج لوگ حسن کو اسی طرح دیکھتے ہیں کہ چمڑی سفید ہو، بس اسی کو لوگ حسن سمجھتے ہیں. لیکن جو دانشمند لوگ ہیں اور جو لوگ حسن کے قاعدے اور قوانین جانتے ہیں، انہیں پتا ہے کہ کیا چیز کیسی ہوتی ہے تب حسن کی سند ملتی ہے. تو ایوب علیہ السلام کی گردن چھوٹی تھی، قد اونچا تھا اور بڑی بڑی آنکھیں تھی. بڑی بڑی آنکھیں بھی اور بھری بھری ہو تو وہ بھی حسن کی ایک علامت ہوتی ہے. آنکھیں بڑی بڑی، بھری بھری، خوبصورت اور گھنگریالے بال تھے. آپ کے بالوں کے اندر گرہ تھی، گھنگریالا پن تھا اور رنگ آپ کا بالکل کھلا ہوا تھا. سینہ آپ کا مقدس سینہ بہت چوڑا تھا اور گول سا چہرہ تھا. اور آپ کی عادت کریمہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو دولت سے نوازا تھا، بہت دولت تھی. آپ کی دولت کا اندازہ آپ لوگ سمجھدار لوگ اسی بات سے لگا سکتے ہیں کہ آپ کے کھیتوں کے اندر جو ہل چلانے کے لیے بیلوں کی جوڑی تھی وہ 500 تھی. آج کل اگر 2-4 ایکڑ کسی کسان کے پاس کھیت ہو تو 2 جوڑی میں کام چل جاتا ہے. 500 جوڑی کا مطلب 1000 بیل، اور یہ 1000 بیل صرف ہل چلانے کے لیے تھے. اب تو دھیرے دھیرے بیلوں کا دور بھی ختم ہو رہا ہے، شاید اب اس کی جگہ ٹریکٹر وغیرہ ہل چلاتے ہیں. لیکن چونکہ یہ بہت پہلے کی بات ہو رہی ہے، 1000 بیل تھے صرف جو ہل چلانے کے لیے کھیتوں میں کتنی زمین رہی ہوگی آپ کے پاس، اور ہزاروں کنیز اور غلام، اور ان کے جتنے بچے تھے وہ سب خدمت پر. ہزاروں بکریاں، بھیڑیں، گھوڑے، جانور، مویشی، سب بہت نوازا تھا اللہ نے. محل میں زندگی گزارتے تھے. آپ کا قیام محل میں تھا اور اللہ نے آپ کو 7 بیٹے اور 7 بیٹیاں عطا فرمائی تھی. یعنی ہر نعمت دی، بیٹے بھی دیے، بیٹیاں بھی دی، مویشی بھی دیے، دولت بھی دیا، مال بھی دیا، حسن بھی دیا. اور اس پر مزید شان یہ کہ بی بی رحمت جیسی بیوی بھی عطا فرمائی جو یوسف علیہ السلام کی سگی پوتی تھی. یوسف علیہ السلام کے بیٹے افراہیم ہیں، افراہیم کی بیٹی تھی بی بی رحمت. اب میں ان کا حسن بی بی رحمت کا کیا بیان کروں. اب جس کا دادا حسن کا تاجدار ہو یوسف علیہ السلام، تو پوتی بھی تو بہت خوبصورت ہی ہوگی نا. اس لیے کہ عام طور پہ بچے یا تو باپ پہ پڑھتے ہیں، یا تو ماں پہ پڑھتے ہیں، یا دادا دادی پہ پڑھتے ہیں. یہی حسن کا عام طور پہ مزاج اور امتزاج ہی رہا ہے. بہت خوبصورت تھی. انشاءاللہ ہم جب یوسف علیہ السلام کا ذکر کریں گے تو اس سال ارادہ یہ ہے کہ بہت تفصیل سے کریں گے، باغم باغی میں نہیں کریں گے. تذکرہ یوسف علیہ السلام اس سال بہت اطمینان سے ہوگا انشاءاللہ، اور ہم ایک ایک آیت کے مفاہیم پر گفتگو کریں گے. اس میں آپ سنیں گے حسن یوسف کیا ہے. ویسے جو ہمارے شروع دن کے مسافر ہیں، ہمارے ساتھی ہیں درس کے، وہ لوگ کئی مرتبہ حضرت یوسف کا ذکر سن چکے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام. بی بی رحمت جیسی خاتون خانہ تھی، بہت شان سے زندگی گزر رہی تھی اور بہت شکر والے بندے تھے. یتیموں کا، مسکینوں کا، غریبوں کا بڑا خیال کرتے تھے. اپنی دولت کا اکثر حصہ آپ غریبوں میں خرچ کرتے تھے، حاجت مندوں کی حاجت روائی میں خرچ کرتے تھے. اور یاد رکھیے کہ جن بندوں کو اللہ چن لیتا ہے ان کا وقت اور ان کا مال اللہ اپنی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرماتا ہے.
ورنہ عام طور پہ کسی کا مال تو پھر زنا کے اڈوں پہ جاتا ہے، کسی کا مال شراب خانوں میں جاتا ہے، کسی کا مال رشوت میں جاتا ہے، کسی کا مال ڈاکٹروں کو بیچا جاتا ہے۔ مال تو خرچ ہونا ہے، اللہ نے مال دیا تو خرچ ہونا ہے، جیسی نیت ہوگی ویسا خرچ ہوگا۔ کمنٹ شیئر ضرور کریے۔